خالق الإنس والجان، الصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والنشور والميزان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. انتهائي قابل قدر لائق صد احترام سامعین محترم، اللہ سبحانہ و تعالی نے انسان کو پیدا کیا، پھر اس کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا ایک تسلسل قائم فرمایا، جس طرح انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو مبعوث فرمایا، اسی طرح ہر قوم و ملت کے لیے نوشتہ ہدایت کو بھی نازل فرمایا، سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے، اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو مبعوث فرمایا، تو اس عظیم ہستی پر عظیم کتاب قرآن مجید کو نازل کیا، جس کی روشنی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قوم و ملت کی اصلاح کی، اور ایسی اصلاح جس کے نتیجے میں رہتی دنیا تک وہ لوگ روشنی کے مینار بن گئے، پوری کائنات کے لیے ایک نمونہ بن گئے. آج امت اسلامیہ اپنی سابقہ وہ بلندی اور رفعت حاصل کرنا چاہتی ہے، تو اس کو بھی اسی قرآن کی طرف رجوع کرنا ہے، پلٹ کے آنا ہے، جس کی روشنی کے ذریعے امت اسلامیہ کا ہر فرد، ہر عنصر دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے. آج کی اس بزم میں قرآن مجید کا مفہوم، قرآن مجید کی عظمت، قرآن مجید کے مقاصد اور قرآن مجید کے حقوق، ان چار نکات پر ہم گفتگو کریں گے. اللہ مالک الملک ہم سب کو اہل قرآن کی صف میں شامل فرمائے. قرآن یہ فعلان کے وزن پر ہے، یہ قرأ یقرأ قراءة سے مصدر ہے، جس کا مطلب ہے الجمع والضم والاجتماع، کسی چیز کو جمع کرنا، کسی چیز کو ملا دینا، کسی چیز کو اکٹھا کرنا. قرآن مجید کو قرآن مجید اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسی عظیم کتاب ہے جو اللہ کے اوامر، اس کے نواہی، وعد و وعید، ترغیب و ترہیب کو جمع کرنے والی کتاب ہے.
قرآن مجید کو قرآن مجید اس لیے کہتے ہیں، سابقہ تمام کتابوں کے علوم و فنون اور صحیح قصص کو جمع کرنے والی کتاب اگر دنیا میں موجود ہے تو وہ قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید کو قرآن مجید اس لیے بھی کہا جاتا ہے، کائنات میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن مجید ہے، اور اس پر مستزاد انحاء عالم میں، اقطار الارض میں سستی ہوئی امت اسلامیہ اگر ان کو ایک سٹیج پہ جمع کیا جا سکتا ہے تو قرآن مجید کے ذریعے جمع کیا جا سکتا ہے. ہر شخص کے افکار میں اختلاف ہو سکتا ہے، ہر شخص کی رائے سے مخالفت دنیا والے کرتے ہیں، لیکن وہ پہلو جس کی مخالفت ممکن نہیں، ایک مسلمان قرآن مجید کے پیغام سے مخالفت نہیں کر سکتا، اور جو شخص قرآن مجید کے ساتھ اختلاف رکھتا ہے حقیقت میں ہر مسلمان کو اس کے ایمان سے اختلاف رکھنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی اس بات کو سمجھ کر قرآن مجید کی روشنی اور اس کے سائے تلے ہم سب کو جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن مجید کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ قرآن مجید ایک ایسی اللہ سبحانہ وتعالی کی حقیقی کلام ہے جس چیز کا تعلق اللہ سے جڑ جائے اس کا مقام و مرتبہ بھی اتنا بلند ہو جاتا ہے. مخلوق میں سے جس کا تعلق اس قرآن سے جڑ جائے اس کا تعلق بھی بلند ہو جاتا ہے. اس کے اس تعلق کی بلندی کی وجہ سے دنیا اور آخرت کی بلندی اللہ اس کو نصیب فرما دیتے ہیں. اما ان نبیکم قد قال ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین. اللہ سبحانہ وتعالی اس قرآن کی بدولت بہت ساری قوموں کو بلندی سے نوازیں گے، لیکن ان لوگوں کو جنہوں نے اس کو نوشتہ ہدایت سمجھا، آفاقی کتاب سمجھا، جنہوں نے زندگی کے ہر پہلو اور زاویے میں اس سے تعلیمات لی اور اسی کو ہی اپنی زندگی کا دستور حیات بنا لیا، ویضع به آخرین، اور کتنی ہی قوموں کو اللہ ذلیل کریں گے تو اس کتاب کو چھوڑ دینے کی وجہ سے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں محفوظ فرمائے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعليك بذكر الله وتلاوة القرآن فإنه ذكرك في الأرض وروحك في السماء. اے میرے بھائی، اپنی زندگی میں کامیابی چاہتے ہو، قرآن مجید کی تلاوت کو لازم پکڑو، اللہ کے ذکر کو لازم پکڑو. یہ دونوں ایسی عظیم نعمتیں ہیں جو ان کو اختیار کر لیتا ہے. ذکرك في الارض وروحك في السماء. دنیا کے اندر رہتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالی اس شخص کا بلند مقام بنا دیتے ہیں، اور یہ تو دنیا کی بات ہے، آسمانوں میں اس کی شہرت ہوتی ہے. شہرت حقیقتاً وہی ہوتی ہے کہ انسان زمین پہ چلتا نظر آتا ہے، لیکن بلال کی طرح اس کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دخلت الجنہ فسمعت قراءة
میں جنت میں داخل ہوا میں نے قرآن مجید کی تلاوت سنی فقلت من هذا میں نے کہا یہ کون سا شخص ہے مجھے جواب ملا حارثة بن النعمان رضی اللہ عنہ وارضاه یہ حارثة بن نعمان ہے سبب کیا ہے كذلكم البر وكان أبر الناس بأمه یہ وہ شخص ہے جس نے قرآن مجید کے مقاصد کو سمجھا اور ان مقصد کو ان مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں اپنی والدین کی خدمت میں لگے ہیں اور سب سے زیادہ اپنے والدہ کا احترام کرنے والے ہیں قرآن مجید کی تلاوت دنیا میں کر رہے ہیں لیکن اس قرآن مجید کی تلاوت کی لذت سے جنت کی حوریں محظوظ ہو رہی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا جب پوری کائنات ایک عجیب کیفیت میں ہوگی جس کی حقیقت کو قرآن مجید کچھ یوں آشکارا کرتا ہے يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه بھائی بھائی کا انکار کر دے گا والدین سے اولاد دعا جائے گی بیوی خاوند کا انکار کر دے گی کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک دوسری جگہ کسی اور طریقے سے بھی بیان کیا کہ حالت یہ ہوگی یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ومن في الأرض جميعا